ایسا نبی عطا فرمایا ہے جو کبھی بھی ہمیں تنہا نہیں چھوڑتا، جو کبھی ہمیں اکیلا نہیں چھوڑتا، کبھی ہمیں تنہا نہیں کرتا۔ آپ اپنی زندگی سے، آج سے آپ شروع ہو جائیے اور آپ محسوس کیجئے، دیکھیے کہ سرکار علیہ السلام کا ساتھ ہمارے ساتھ کب کب ہے۔ آج سے آپ شروع ہو جائیے، آج سے لے کر آپ دیکھیں گے کہ ہمارے مرنے تک میرے مصطفیٰ ہمارے ساتھ ہیں، مرنے کے بعد قبر میں مصطفیٰ ہمارے ساتھ ہیں، قبر کے بعد حشر میں آقا نے ہمیں چھوڑا نہیں، پل صراط پر ہمیں چھوڑا نہیں، میزان پر ہمیں چھوڑا نہیں۔ میرے آقا نے تو نہ دنیا میں ہمیں تنہا چھوڑا ہے، نہ آخرت میں ہمیں تنہا چھوڑا ہے۔ آپ دیکھیے، میں آپ کو یہ ساری باتیں حدیث کے ساتھ عرض کرتا ہوں۔ بخاری شریف کے اندر امام بخاری نے اس حدیث کو نقل کیا، آپ فرماتے ہیں کہ سرکار علیہ السلام ایک دفعہ قبرستان سے سرکار کا گزر ہو رہا تھا، میرے آقا اپنی سواری پر جلوہ فرما تھے کہ اچانک سرکار کی سواری قبرستان میں جاتی جاتی رک گئی۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سواری کو رکتے دیکھا تو آقا علیہ السلام نے قریب دو قبروں کی طرف دیکھا تو سرکار اپنی سواری سے نیچے اتر آئے۔ امام مسلم نے بھی اس کو نقل فرمایا، سرکار نیچے اتر آئے اور ان دو قبروں کو میرے آقا غور سے دیکھتے رہے، اور تھوڑی دیر بعد میرے کریم آقا نے وہاں کسی درخت سے ایک ٹہنی توڑی، اور امام بخاری نے لفظ بولے ہیں فشقہ بنصفین، میرے آقا نے اس ٹہنی کو درمیان سے دو حصوں میں کیا، ایک ٹہنی ایک قبر پر رکھ دی اور دوسری ٹہنی دوسری قبر پر رکھ دی، اور پھر سرکار وہاں سے تشریف لے جانے لگے۔ صحابہ کرام نے عرض کی لما صنعت ھذا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا جی عمل آپ نے کس لیے فرمایا؟ آپ نیچے اترے، ٹہنی توڑی، دو حصوں میں کیا، ایک ٹکڑا ایک قبر پہ، دوسرا ٹکڑا دوسری قبر پہ رکھ دیا، اس کا کیا فائدہ ہے، یہ آپ نے کیوں فرمایا؟ میرے کریم آقا نے فرمایا کہ میں دیکھ رہا تھا کہ ان دونوں قبر والوں پر عذاب ہو رہا ہے، ان دونوں قبر والوں پر عذاب ہو رہا ہے، اور عذاب بھی کوئی بہت بڑے گناہ کی وجہ سے نہیں بلکہ معمولی گناہوں کی وجہ سے ان پر عذاب ہے۔ ان میں سے ایک آدمی وہ پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا، اور دوسرا بندہ جو تھا یہ چغلیاں کرتا تھا، ادھر کی سن کے ادھر لگا دی، یہ تھا۔ اس وجہ سے قبر میں ان دونوں پر عذاب ہو رہا ہے۔ عرض کی یا رسول اللہ، اور یہ جو ٹہنیاں آپ نے رکھیں؟ میرے آقا نے فرمایا یہ ٹہنیاں جب تک ان کی قبروں پر رہیں گی اللہ کا ذکر کرتی رہیں گی، اور جب تک ان کی قبروں پر اللہ کا ذکر ہوتا رہے گا ان کی قبروں سے عذاب کم ہوتا رہے گا۔ یہ حدیث تو آپ نے بیسیوں مرتبہ سنی بھی ہوگی، اب آپ نے اس حدیث پہ غور کیا کہ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان میں جا رہے ہیں اور قبر کے اندر کیا ہو رہا ہے، قبر کے اندر کیا ہو رہا ہے میرے آقا یہ دیکھ رہے ہیں، حالانکہ قبر اس جہان کا حصہ تو نہیں ہے، قبر تو عالم برزخ ہے، دوسرا جہان ہے، اور میرے نبی علیہ السلام اس جہان میں رہ کر اس جہان کے احوال دیکھ رہے ہیں۔ اور پھر صرف اتنا نہیں، میرے آقا نے یہ بھی بتایا کہ ان پر عذاب ہو رہا ہے، اس پر کیوں عذاب ہو رہا ہے یہ بھی بتایا، اور اس پر کیوں عذاب ہو رہا ہے یہ بھی بتا دیا۔ اور آپ مجھے بتائیے ایمانداری سے کہ ایک بندہ جو پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا آدمی جو چغلیاں کرتا تھا، یہ کام وہ قبر میں کر رہے تھے یا جب زندہ تھے تب کرتے تھے؟ ہاں جی بول لیں، کچھ تو بول لیں، جب وہ اپنی زندگی میں زندہ تھے تبھی یہ کام کرتے ہوں گے نا، قبر میں تو نہیں ایسا ہوتا۔ تو پھر اب اس پر مزید دیکھیں کہ پیشاب بھی کوئی کھلے عام تو نہیں کیا جاتا، وہ بھی پردے میں، اور چغلیاں بھی سارے عام نہیں ہوتی، وہ بھی چھپ چھپا کر۔ دونوں عمل ایسے ہیں جو وہ اپنی زندگی میں کیا کرتے تھے، اور دونوں عمل ایسے ہیں جو چھپ کر کرنے والے ہیں، سرے عام نہیں کیے جاتے۔ اللہ نے اپنے حبیب کو یہ مقام اور یہ عزت عطا فرمائی، یہ عظمت عطا فرمائی
کہ ایک قبر والا قبر کے اندر کس حال میں رہ رہا ہے. میرے مصطفیٰ یہ بھی جانتے ہیں, میرے آقا یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ قبر والا جب زندہ تھا تو زندگی میں کس طرح کے عمل کیا کرتا تھا, نیکیاں کتنی کرتا تھا, گناہ کتنے کیا کرتا تھا. میرے آقا یہ بھی جانتے ہیں کہ سر عام کون سے کام کیا کرتا تھا, چھپ کر کون سے کام کیا کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے تو کوئی چیز پوشیدہ نہیں رکھی. اس لیے میں نے پہلے عرض کیا